नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर हाज़िर हूँ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आप लोगों को इत्तला कर दूँ कि दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं। जिन अहबाब ने नहीं देखा वो जाएं, देखें, दूसरों तक फैलाने की कोशिश करें, लिंक को शेयर करें, इदारे को ज़रूर मजबूत करें। आइए पहली ख़बर की जानिब बढ़ते हैं। वोटर्स की खुसूसी गहरी नज़रसानी यानी SIR पर अपोजिशन पार्टियां लगातार एतराज़ कर रही हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन इसे पूरे मुल्क में कराने के लिए पुरअज़्म है। 17 नवंबर को इलेक्शन कमीशन ने आसाम में भी SIR कराने का हुक्म जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है कि हतमी वोटर लिस्ट 10 फरवरी 2026 तक शाये कर दी जाएगी। वोटर लिस्ट की खुसूसी गहरी नज़रसानी को लेकर जारी तनाज़े में गुज़रते वक्त के साथ इजाफा होता जा रहा है। अब मुस्लिम लीग ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा कर केरला में SIR के अमल को फौरी तौर पर रोक लगाने का मुतालबा किया। मुस्लिम लीग की अर्ज़ी में इस बात पर जोर दिया गया है कि SIR से मुतल्लिक़ अमल में शामिल अहलकार उससे मुंसलिक दबाव को झेलने से कासिर हैं। अर्ज़ी में कन्नूर के पैनूर में BLO अनीश जॉर्ज की ख़ुदकशी का भी जिक्र किया गया है, जो एक बहरान की मिसाल है। 8वीं दर्जे के एक तालिब इल्म ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को जज्बाती ख़त लिखा। बच्चे ने गाँव के खस्ताहाल सड़क और सेवर और पानी जैसी बुनियादी सहूलियात की कमी का जिक्र अपने ख़त में किया है और लिखा है कि हालात बहुत ख़राब हैं। इस तालिब इल्म का नाम साईराम है, जो कर्नाटक के गदग ज़िला वाक़े बेतागिरी गाँव का रहने वाला है। इस बच्चे ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की लापरवाही के बारे में वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखा है। उसे उम्मीद है कि वो ज़रूर तवज्जो देंगे। सऊदी अरब में पेश आए दर्दनाक सड़क हादसे में हलाक हिंदुस्तानी उम्रा ज़ायरीन की तादाद 45 पहुँच चुकी है। पहले 42 हिंदुस्तानी उम्रा ज़ायरीन की हलाकत से मुतल्लिक़ ख़बरें सामने आई थी, लेकिन अब 45 अमवात की तस्दीक हो चुकी है। बस में सवार 46 उम्रा ज़ायरीन में से सिर्फ एक की जान बची, जिसका इलाज अस्पताल में चल रहा है। इस गमनाक हादसे पर हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी शदीद रंजो गम का इजहार किया है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर जारी करदा एक पोस्ट में लिखा कि मदीने में हिंदुस्तानी शहरों के साथ हुए हादसे से बेहद गमज़दा हूँ। मुतासिरा कुंबों की तय मेरी हमदर्दी है। वो मज़ीद लिखते हैं कि मैं हादसे में ज़ख्मी अफराद के जल्द ठीक होने की दुआ करता हूँ। रियाज़ वाक़े हमारा सिफारत खाना और जिद्दा वाक़े कौंसलेट जनरल हर मुमकिन मदद मुहैया करा रहे हैं। हमारे अफसरान भी सऊदी अरब हुकूमत के अफसरान से राब्ते में हैं। इस हादसे पर कांग्रेस ने भी अपनी शदीद अफसोस का इजहार किया है। कांग्रेस ने लिखा, सऊदी अरब में मदीने के करीब पेश आने वाले अंदोहनाक वाक़े पर दिली अफसोस है, जिसमें मुतादिद हिंदुस्तानी शहरियों की जानें ज़ाई हुई। पार्टी मज़ीद लिखती है कि हम गमज़दा ख़ानदानों से अपनी गहरी तअज़ियत का इजहार करते हैं और इस मुश्किल वक्त में उनके साथ खड़े हैं। साथ ही लिखा है कि हम हुकूमत हिंद से अपील करते हैं कि तमाम ज़रूरी इमदाद फराहम की जाए। ज़ख्मियों की जल्द और मुकम्मल सेहतयाबी के लिए हमारी दुआएं शामिल हैं। राष्ट्रीय जनता दल की मीटिंग में आज तेजस्वी यादव को कानून साज पार्टी का लीडर मुंतखब कर लिया गया है। तेजस्वी की रिहाइश पर मुनक़िद हुई इस मीटिंग में लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी भी मौजूद थी। तेजस्वी शुरू में कानून साज पार्टी का लीडर बनने को राज़ी नहीं थे, लेकिन सभी ने मुत्तफ़िक़ा राय से तेजस्वी को अपना लीडर मुंतखब कर लिया। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार के लिए एक बार फिर वज़ीर आला बनने की राह हमवार हो चुकी हैं। मौजूदा हुकूमत की आखिरी काबीना मीटिंग ख़त्म हुई, जिसमें 17वीं असम्बली तहलील करने की सिफारिश कर दी गई। सभी वज़रा ने अपना इस्तीफ़ा दे दिया। उसके बाद वज़ीर आला नीतीश कुमार राजभवन पहुँचे। वहाँ उन्होंने कुछ देर बिहार के गवर्नर आरिफ मोहम्मद ख़ान से बातचीत की और फिर उन्हें असम्बली तहलील करने की तजवीज़ सौंप दी। 19 नवंबर को मौजूदा असम्बली तहलील करने की सिफारिश की गई है। समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर रामपुर के साबिक़ रुकन पार्लियामेंट आज़म खान और उनके बेटे साबिक़ रुकन असम्बली अब्दुल्ला आज़म को फिर से जेल जाना पड़ सकता है। दरअसल रामपुर की खुसूसी MP MLA अदालत ने 2 पैन कार्ड मामलों में कसूरवार करार दिया है। अदालत ने पीर 17 नवंबर को फैसला सुनाया, जो 2019 में दर्ज उस मुकदमे में एक अहम मोड़ है। इन दोनों पर धोखाधड़ी, जालसाजी, मुजरिमाना साजिश के इल्ज़ामात साबित हुए हैं। वाज़ेह रहे कि 2019 में BJP रुकने पार्लियामेंट आकाश सक्सेना ने इस मामले में मुकदमा दर्ज कराया था।
دہلی پولیس کی کرائم برانچ نے ڈیجیٹل ارسٹ گھوٹالے کے پیچھے سرگرم ایک منظم گینگ کا پردہ فاش کرتے ہوئے 71 سالہ خاتون سے 49 لاکھ روپے کی دھوکہ دہی کرنے کے الزام میں 6 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے اتوار کو اس کی اطلاع دی۔ الزام کے مطابق جعل سازوں نے خود کو قانون نافذ کرنے والے افسر ظاہر کر کے متاثرہ خاتون کے ساتھ دھوکہ دہی کی تھی۔ بزرگ خاتون کی باضابطہ شکایت کے بعد تحقیقات شروع ہوئی۔ ملزموں نے فرضی سرکاری پیغامات، دھمکیاں، ذہنی دباؤ کا استعمال کرتے ہوئے خاتون کو یقین دلایا تھا کہ ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہو رہی ہے، اور اسی خوف کا فائدہ اٹھا کر اسے مختلف بینک کھاتوں میں بھاری رقم منتقل کرنے پر مجبور کیا تھا۔ بہار اسمبلی انتخابات میں زبردست جیت کے ساتھ اقتدار میں واپس آنے والی NDA پر اپوزیشن پارٹیاں مسلسل حملے کر رہی ہیں۔ ان کے الزامات میں سے یہ بھی ہے کہ انتخابات سے قبل خواتین کے کھاتوں میں نقدی کی منتقلی نے انتخابات کو متاثر کیا اور پیسوں کی بنیاد پر NDA کی جیت کا باعث بنی۔ اب وکاس شیل انسان پارٹی کے صدر مکیش ساہنی، جو انتخابات میں 0 پر ختم ہوئے، کہتے ہیں بہار حکومت 10,000 میں ملتی ہے۔ بہار کی راجدھانی پٹنہ میں واقع تاریخی گاندھی میدان عام لوگوں کے لیے 17 سے 20 نومبر تک بند رہے گا۔ دراصل بہار میں حال ہی میں اسمبلی انتخاب کا نتیجہ سامنے آیا ہے۔ اس میں NDA کے واضح اکثریت ملے۔ اب نئی حکومت کی تشکیل کو لے کر تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ پٹنہ کے گاندھی میدان میں حلف برداری کی تقریب کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اسی سلسلے میں پٹنہ انتظامیہ نے ایڈوائزری جاری کی ہے۔ نیشنل پریس ڈے کے موقع پر وزیر اعلیٰ MK اسٹالن نے اتوار کے روز میڈیا کی آزادی کو جمہوریت کی بنیاد قرار دیتے ہوئے کہا کہ موجودہ دور میں صحافت کی ذمہ داری پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکی ہے۔ انہوں نے بات سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک سخت لہجے میں لکھی گئی اپنے پوسٹ میں کہی، جس میں انہوں نے میڈیا کو جمہوریت کی آخری دفاعی صف قرار دیا۔ رانچی سے اتر پردیش کے مختلف شہروں میں ممنوعہ کوڈین فاسفیٹ پر مشتمل کف سیرپ کے بڑے پیمانے پر غیر قانونی سپلائی کا انکشاف ہوا ہے۔ ابتدائی جانچ میں سامنے آیا کہ رانچی میں قائم شیلی ٹریڈرز نامی ڈرگ سپلائر گزشتہ 2 برسوں کے دوران فینسڈیل سمیت کوڈین فاسفیٹ والی کف سیرپ کی بھاری مقدار خرید کر انہیں غیر قانونی طور پر UP کے مختلف اضلاع میں بھیج رہا تھا۔ اتر پردیش میں ضلع ہمیرپور کے موداہا علاقے میں پولیس نے جمعرات کے روز سڑک کے کنارے جھاڑیوں میں برہنہ حالت میں برآمد ہونے والی خاتون کی لاش کی شناخت CRPF کے ایک نوجوان کی بیوی کے طور پر کر لی ہے۔ خاتون کی طرف سے اپنے شوہر کے خلاف گھریلو تشدد کا مقدمہ چل رہا تھا۔ یہ تفتیش محوبہ تھانے میں تعینات ایک سب انسپکٹر کے ذریعے کی جا رہی تھی، جس کے ساتھ اس کا پیار تھا۔ اس کے بعد سب انسپکٹر سے اس کا اختلاف ہو گیا۔ سب انسپکٹر نے اس کے شوہر کے ساتھ مل کر خاتون کو اس وقت اغوا کیا جب وہ مقدمے کی سماعت کی تاریخ پر گئی ہوئی تھی۔ اسے اغوا کر کے قتل کیا گیا اور اس کی لاش کو موداہا کے علاقے میں سڑک کے کنارے جھاڑیوں میں پھینک دیا گیا۔ پولیس نے ملزم سب انسپکٹر اور خاتون کے شوہر کو حراست میں لے کر ان سے پوچھ گچھ شروع کر دی ہے۔ پولیس کے مطابق جمعرات کی صبح موداہا تھانہ علاقے کے بسواری روڈ پر رمنا کشن پور گاؤں کے قریب جھاڑیوں سے خاتون کی لاش برہنہ حالت میں ملی۔ اس کے چہرے کو آوارہ کتوں نے مسخ کر دیا تھا۔ پولیس کو جہاں لاش پڑی تھی وہاں سے کچھ فاصلے پر سڑک پر خون کے دھبے بھی ملے ہیں۔ یہ ہے ناظرین گرامی، عاشق کے لیے شوہر کو چھوڑا، پھر عاشق سے بھی لڑ پڑی، پھر عاشق اور شوہر دونوں نے مل کر ایک خاتون کا قتل کر دیا۔ مصری وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی نے اعلان کیا ہے کہ غزہ کی پٹی میں بین الاقوامی استحکام فورس کے حوالے سے عرب اسلامی اتفاق موجود ہے۔ انہوں نے ایک چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عرب اور اسلامی ملکوں کے ساتھ اس بات پر اتفاق کیا گیا ہے کہ غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس کا کام پٹی میں جنگ بندی کے معاہدے کی نفاذ کی نگرانی اور جائزہ لینا ہوگا۔ انہوں نے اس میں حصہ لینے کے لیے متعدد ملکوں کی جانب سے خواہش کی بھی تصدیق کی ہے۔ اسلامی جہاد کے نائب سیکریٹری جنرل محمد ہندی نے اس امریکی مسودہ قرارداد کی سیاسی اور سیکورٹی خطرات سے خبردار کیا ہے جو غزہ کی پٹی میں بین الاقوامی فورس تعینات کرنے سے متعلق ہے اور جسے پیر کے روز اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پیش کیا جانا ہے۔ اسرائیلی انسانی حقوق کی تنظیم ڈاکٹرز فار ہیومن رائٹس کی رپورٹ کے مطابق قابض اسرائیلی حکام فلسطینی قیدیوں کے خلاف منظم پالیسی پر عمل کر رہے ہیں جس میں قتل، بدسلوکی، طبی غفلت اور اموات کے اسباب چھپانا شامل ہے۔
غازہ کی وزارت صحت نے پیر کے روز بتایا کہ اس نے 14 شہداء کی تدفین کا فیصلہ کیا ہے جن کے جسد خاکی قابض اسرائیل نے مسلسل حراست میں رکھے ہوئے تھے۔ یہ فیصلے اس وقت کیے گئے جب شہداء کے جسم بری طرح مسخ ہونے اور شناختی نشان مٹ جانے کے باعث ان کی پہچان ممکن نہیں رہی۔ بین الاقوامی تحقیقاتی اداروں نے المجد یورپ نامی ایک تنظیم کے خلاف تحقیقات شروع کر دی جس نے غازہ کی پٹی سے جنوبی افریقہ تک پروازیں منظم کی۔ یہ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ انسانی ہمدردی کے پردے میں یہ تنظیم مبینہ طور پر انسانی اسمگلنگ میں ملوث ہے۔ یہ انکشاف الجزیرہ انگلش کی نشر کردہ ایک ویڈیو رپورٹ میں سامنے آیا ہے۔ بین الاقوامی تنظیم عالمی ادارہ برائے دفاع از اطفال نے غازہ کی فلسطینی بچوں کی خوفناک داستانیں سامنے لائی ہیں جو امدادی مراکز تک پہنچنے کی کوشش کے دوران اغوا کیے گئے اور بعد میں جنوبی قابض اسرائیل کے سدی تیمان کیمپ میں شدید تشدد کا شکار ہوئے۔ یہ بچے گزشتہ 3 اکتوبر کو رہا کیے گئے جنہیں ایک ایسا دورانیہ گزارنا پڑا جس میں تشدد اور بدسلوکی معمول تھا۔ برسلز میں ہزاروں افراد نے ایک عظیم الشان احتجاجی مارچ میں شرکت کی جس میں غازہ میں جنگ بندی کے معاہدے پر سختی سے عمل درآمد اور قابض ظالم اسرائیل پر دباؤ ڈال کر سرحدی گزرگاہیں کھولنے اور محصور فلسطینی عوام کے لیے امداد کی فوری فراہمی کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ ناظرین، آج کی خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔